آیت قرآن کی ہم نے جو تلاوت کی ہے، رب نے اعلان فرمایا ہے اہدنا الصراط المستقیم، مولا مجھے سیدھے راستے پر چلا، یہ ہر مومن دعا کرتا ہے اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چلا۔ سیدھے راستے پر چلنے کی دعائیں ہو رہی ہیں، مگر سیدھے راستے پر چلنے کے لیے کیا انسان کوشش بھی کر رہا ہے؟ کیا انسان جدوجہد بھی کر رہا ہے؟ کیا انسان اپنے آپ کو اس کے جانب بڑھا رہا ہے؟ ایسا دیکھنے میں بہت کما رہا ہے۔ ہاں بہت سارے لوگ ہیں جو سیدھے راستے پر چلنے کی کوشش کیا کرتے ہیں، جو سیدھے راستے پر انسان چلتا ہے وہ خلاف شریعت کام نہیں کرتا ہے، جو سیدھے راستے پر انسان چلتا ہے وہ خلاف سنت کام نہیں کرتا ہے، جو سیدھے راستے پر انسان چلتا ہے وہ ناپ تول میں کمی نہیں کرتا ہے، جو سیدھے راستے پر انسان چلتا ہے وہ بھائیوں میں اختلاف نہیں ڈالتا ہے، جو سیدھے راستے پر انسان چلتا ہے وہ انسانوں سے محبت کیا کرتا ہے، جو سیدھے راستے پر انسان چلتا ہے وہ ماں باپ کی خدمت کیا کرتا ہے، جو سیدھے راستے پر انسان چلتا ہے وہ بچوں کی پرورش کیا کرتا ہے، جو سیدھے راستے پر انسان چلتا ہے وہ بھائی بہن کی دیکھ ریکھ کیا کرتا ہے، جو سیدھے راستے پر انسان چلتا ہے وہ پڑوسیوں کی دیکھ ریکھ کا جذبہ رکھا کرتا ہے، سیدھے راستے پر جو انسان چلتا ہے وہ شراب کی بوتلوں کے پاس نہیں جاتا ہے، وہ ادھر ادھر کے گپ شپ میں نہیں رہتا ہے، وہ ہوٹلوں پر بیٹھ کر کے کسی کی برائی نہیں کرتا ہے، وہ تیری میری میں اپنے وقت کو ضائع نہیں کرتا ہے، بلکہ جو سیدھے راستے پر چلنے کی کوشش کیا کرتا ہے وہ اللہ والوں کے درے اطہر سے اپنے آپ کو وابستہ کرتا ہے، وہ اولیاء اللہ کے دامنوں سے اپنے آپ کو جوڑ لیا کرتا ہے۔ سیدھے راستے پر چلنے والا انسان بے نمازی نہیں ہوتا ہے، بلکہ سیدھے راستے پر چلنے والا انسان اللہ کی بارگاہ کا نمازی ہوتا ہے۔ سیدھے راستے پر چلنے کی کوشش کرتے رہے، آپ یہ کہیں گے نماز پڑھنے کے لیے سیدھے راستے کے لیے کہا گیا، سیدھے راستے پر چلنے والا انسان جب نمازی ہوتا ہے تو نماز پڑھنے سے کیا فضیلتیں ہوتی ہیں، کیا برکتیں ہوتی ہیں؟ مجھ سے نہیں، پیران پیر سے پوچھو، آج کے کسی بہروں کے پیر سے نہیں، جس کے ہاتھ میں دس دس انگوٹھی ہو لوگ اسی کو بڑا پیر سمجھ لیتے ہیں، بڑے بڑے جھوٹی جھاٹا رکھ لے لوگ اسی کو بڑا پیر سمجھ لیتے ہیں، رنگ برنگے کپڑے پہن لے لوگ اسی کو بڑا پیر سمجھ لیتے ہیں، رنگین چشمہ لگا لے لوگ اسی کو بڑا پیر تصور کر لیا کرتے ہیں۔ لیکن آج میں پیر کی بات نہیں کرنا چاہ رہا ہوں، بلکہ میں پیرانے پیر کی بات کر رہا ہوں۔ وہ کون پیرانے پیر ہے؟ جنہوں نے چور کے اوپر نظر ڈالی تو اس کو بھی پیر بنا دیا ہے، اس کو بھی اللہ کا محبوب ولی بنا دیا ہے۔ اس پیرانے پیر کی میں بات کر رہا ہوں۔ نماز کی فضیلت و عظمت کو دیکھو، سرکار غوث اعظم کی بارگاہ مکرم میں پہنچا ایک غریب مسلمان اور عرض کر رہا، حضور میرے گھر کے تنگ دستی آ چکی ہے، غربت آ چکی ہے، حضور کوئی تعویذ کوئی وظیفہ دے دیجئے۔ تو سرکار غوث اعظم ارشاد فرماتے ہیں، کیا تو نماز پڑھتا ہے؟ اس نے عرض کیا، ہاں حضور میں نماز پڑھتا ہوں۔ سرکار غوث اعظم ارشاد فرماتے ہیں، کیا تیری بیوی نماز پڑھتی ہے؟ اس نے عرض کیا، ہاں حضور میری بیگم بھی نماز کی پابند ہے۔ پھر سرکار غوث اعظم نے کہا، تیرے بچے نمازی ہیں؟ اس نے عرض کیا، ہاں حضور میرے گھر کے سارے لوگ نماز پڑھتے ہیں۔ سرکار غوث اعظم بیان فرماتے ہیں، تیرا مکان کہاں ہے؟ تو اس نے کہا، حضور میرا مکان راستے کے کنارے پر ہے۔ سرکار غوث اعظم ارشاد فرماتے ہیں، بازار چلا جا، ایک کمرہ خرید لے اور اپنے مکان کے دروازے پر لٹکا دے، 15 دن کے بعد میں میری بارگاہ میں آنا۔ چنانچہ کپڑے کو لیتا ہے، مکان کے دروازے پر لٹکاتا ہے، 15 دن کی مدت بھی پوری نہیں ہو پاتی ہے، نذرانہ تحفہ تحائف لے کر کے غوث اعظم کی بارگاہ میں پہنچا۔ سرکار غوث اعظم سے عرض کرتا، حضور آپ نے جو عمل بتایا تھا وہ عمل میں نے کر لیا اور اس کی اتنی برکتیں ہو گئی ہیں کہ آج میرے گھر سے غربت دور ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، میں مالدار بنتا ہوا نظر آ رہا ہوں۔ مگر سرکار کوئی آیت آپ نے ہی نہیں بتائی تھی، کوئی تعویذ آپ نے نہیں دیا تھا، آپ نے صرف مکان کے دروازے پر ایک کپڑا لگانے کے لیے کہا تھا، اس میں کیا حکمت ہے؟ تو سرکار غوث اعظم بیان فرماتے ہیں، تو نماز کا پابند، تیری بیوی نماز کی پابند، تیرے بچے نماز کے پابند، تیرے گھر والے نماز کے پابند، مگر اے انسان سن، تیرا مکان راستے کے کنارے پر تھا، گزرنے والے طرح طرح کے
لوگ ہوا کرتے تھے، انہی گزرنے والوں میں کبھی کبھی بے نمازی لوگ گزرا کرتے تھے، تو بے نمازیوں کی نظر تیرے مکان کے دروازے پر پڑتی تھی، اس وجہ سے اللہ نے تیرے گھر سے برکت کو اٹھا لیا تھا، اور اب تو نے پردے کو لگا دیا ہے تو پردے پر بے نمازی کی نظر پڑ کر کے واپس آ جاتی ہے، اس وجہ سے اللہ نے تیرے گھر میں برکت کو نازل فرما دیا ہے۔ آپ ذرا غور کیجئے، نمازی کے دروازے پر بے نمازی کی نظر پڑ جائے تو برکتیں اٹھ جاتی ہیں، تو جس گھر میں بے نمازی رہتا ہو، جس گھر میں بے نمازی کھاتا ہو، جس گھر میں بے نمازی سوتا ہو، جس گھر میں بے نمازی اپنے آپ کو رکھتا ہو، اس گھر کی کیفیت کیسی ہو سکتی ہے؟ لوگ کہتے ہیں ہم سال میں 50,000 روپیہ کماتے ہیں مہینے میں، سال میں لاکھوں روپیہ کما لیتے ہیں، مگر برکت کہیں ہوتی ہے؟ پیران پیر بیان فرماتے ہیں نماز کی پابندی کے ساتھ اپنے گھر کو بے نمازی کی نظر سے بچاؤ، بے نمازی کی نظر سے گھر کا دروازہ بستا رہے گا، رحمت خداوندی کی برکات ہوتی رہے گی۔ اگر چاہتے ہو گھروں میں برکت آئے تو کسی دنیا دار کے در پر مت جاؤ، رحمت مختار کے در پر آ جاؤ، اپنے پروردگار کے در پہ آ جاؤ، انشاءاللہ تعالی آپ مالدار بھی ہو جاؤ گے اور آپ وقت کے حسین دیندار بھی بن جاؤ گے۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، مسلک اعلی حضرت علماء اہل سنت خلیفہ تاج الشریعہ علامہ شارق القاضی صاحب قبلہ، نعرے تکبیر، نعرے